बेनज़ीर आज सुबह से जो बयानात अपोजिशन रहनुमाओं के हैं और फिर हुकूमती जो साबिक वज़रा हैं उन्होंने भी गुफ्तगू की, आपको क्या लग रहा है कि तहरीक इंसाफ की और अपोजिशन की क्या समझ है? तहरीक इंसाफ लग रहा है कि वाज़ेह है कि उन्होंने जो इक़दामात किए हैं वो कायम रहेंगे और उसी के तहत वो इलेक्शन में बढ़ेंगे, जबकि अपोजिशन जमातों को जो एतराज़ है वो भी है और फिर वो इससे बिल्कुल मुख्तलिफ एक तवक्को भी कर रहे हैं कि असम्बली को बहाल कर दिया जाएगा। देखिए जुनेद, कल एक एक्सपेक्टेशन थी ज्यादातर कानूनी माहिरीन के में कंसेंसस था कि एक तो ये गैर आईनी है, दूसरी एक्सपेक्टेशन ये थी कि शायद कल ही सुप्रीम कोर्ट ये जो स्पीकर ने जो इक़दामात लिए इनको सेट असाइड करके वोटिंग की इजाजत दे देंगे। तो शायद एक एक्सपेक्टेशन कल ये थी कि ये पूरा मामला कल ही कुछ हद तक हल हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आज भी बहुत देर बाद जाके सुप्रीम कोर्ट में ये शुरू हुआ और जितना ये डिले होगा उतने ज्यादा मेरे ख्याल से हालात जो हैं वो खराब होंगे और ये जो हम पोलराइजेशन देख रहे हैं ये बढ़ेगी। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात जरूर करना चाहूंगी, हमारे मुल्क का जो पार्लिमानी निजाम है वो ज्यादातर हमने बरतानिया से लिया है और उसकी एक मिसाल इसी किस्म के एक केस की एक मिसाल बरतानिया में थी अभी 2019 में, जब बोरिस जॉनसन जो वहां के वजीर आजम है उन्होंने पार्लियामेंट को सस्पेंड कर दिया। तब ब्रेग्जिट का वोट चल रहा था और उन्होंने पार्लियामेंट को 15 दिन के लिए सस्पेंड कर दिया। और वहां की जो अदालतें हैं वो अक्सर सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करती। तो एक तरह से कहा जा रहा था कि एक बहुत ही अनप्रेसिडेंटेड किस्म का केस था जब ऑपोजिशन जो थी वो अदालत चली गई और वहां की सुप्रीम कोर्ट से फैसला ये आया कि जो वजीर आजम ने इक़दामात लिए हैं वो गैर आईनी और गैर कानूनी है, क्योंकि पार्लियामान को रोका जा रहा है उसको फंक्शन करने से। तो ये एक प्रेसिडेंट जरूर है हमारे पास। मुझे नहीं पता सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कैसा फैसला आएगा या क्या फैसला आएगा, लेकिन हो सकता है इसको जरूर देखा जाए। इसी किस्म का कुछ फैसला सुप्रीम कोर्ट, इंडिया की जो सुप्रीम कोर्ट है वहां से भी आया था कि अगर उनको लगता है कि कोई बदनीयती पे कोई फैसला किया गया है पार्लियामान के अंदर तो सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत कर सकती है। अच्छा वरायत साहब, जैसे अभी बेनज़ीर भी बात कर रही हैं, जाहिर है अदालती फैसला जब आएगा तो मजीद क्लैरिटी आएगी कि हालात किस तरफ आगे जाएंगे। ऑपोजिशन का केस आप कितना मजबूत समझ रहे हैं? अगर फैसला ऑपोजिशन के हक में नहीं आता तो फिर ऑपोजिशन को भी इलेक्शन की तैयारियों की तरफ जाना चाहिए? जी देखें, अपोजिशन का केस तो बड़ा मजबूत है। जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है वो मेरा ख्याल है कि वो किसी भी अदालत में अगर वाकई टेस्ट हुई या एग्जामन हुई तो वो स्टैंड नहीं करेगी। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि बाज़ औक़ात मामलात इतने आगे चले जाते हैं। अब डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के बाद वो ख़त्म हुई, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने असम्बलियाँ डिज़ाल्व कर दी, उसके बाद प्रेसिडेंट ने असम्बलियाँ डिज़ाल्व कर दी, उसके बाद अब हुकूमत ख़त्म हो गई। हुकूमत ख़त्म होने के बाद अब निगरान हुकूमत की बात चल चुकी है। तो इतना कुछ पीछे को लेके जाना ये भी अब मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आमतौर पर हमारे यहाँ भी मिसाल मौजूद है कि जो हुकूमत को सस्पेंड कर दिया गया था, ख़त्म कर दिया गया था और फिर सुप्रीम कोर्ट ने यही फैसला किया कि अब इलेक्शन होने जा रहे हैं तो इलेक्शन की तरफ ही जाएं, हुकूमत को बहाल ना करें। तो बाज़ औक़ात ऐसी भी चीज़ें आ जाती हैं कि बावजूद इसके कि वो चीज़ गलत हुई होती है, लेकिन उसके मुकाबले में एक दूसरी वाज़ेह चीज़, बेहतर चीज़ जो है वो नज़र आ रही होती है, तो फिर उसकी तरफ जाया जाता है। इलेक्शन बहरहाल सबसे बड़ा अब आवाम की राय लेने का सबसे बड़ा तरीका है। अल्टीमेटली तो नो ट्रस्ट मूव के बाद भी इलेक्शन ही होना था, चाहे 6 महीने बाद होता या साल बाद होता या फौरन होता, और अब भी इलेक्शन ही होना है। तो अल्टीमेट तो दोनों सूरतों में इलेक्शन था। अब इलेक्शन ज़रा जल्दी हो रहा है लेकिन बहरहाल इलेक्शन हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट दोनों चीज़ों का जायज़ा लेगी। होना तो यही चाहिए कि अपोजिशन को भी कुछ रिलीफ मिले, लेकिन ना मिले तो अपोजिशन को भी अब तैयार रहना चाहिए। फ्यूचर की तरफ देखें, माजी की तरफ ना देखें। माजी में जो हो गया है वो ठीक है, लेकिन अब अगर फ्यूचर की तरफ ना देखा तो पीछे रह जाएंगे। इन्हें निगरान हुकूमत की तश्कील में रोल अदा करना चाहिए। इन्हें अगले इलेक्शन की जो अगले इलेक्शन के लिए जो इंतज़ामात हो रहे हैं उसमें तवज्जो देनी चाहिए और भरपूर तरीके से अगला इलेक्शन लड़ना चाहिए, क्योंकि अब असल बात अगला इलेक्शन है। अब बाकी जो गलतियां हुई हैं या जो आइनी गलतियां या कानूनी गलतियां, उनका बदावा तो सुप्रीम कोर्ट करेगी, लेकिन बड़ी बात अब यही है कि अब इलेक्शन होंगे।
सुहेल वड़ाइच साहब और बेनज़ीर शाह से गुफ्तगू हो रही है। साथ साथ सुप्रीम कोर्ट से भी खबरें आ रही हैं। गुज़श्ता रोज मुख्तसर हुक्मनामा जारी किया था, कहना है चीफ जस्टिस का, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने समात के दौरान कहा है कि हम गुज़श्ता रोज असेंबली की कार्रवाई पर अब समात कर रहे हैं, जिस पर बाबर आवान ने कहा कि सदाती रेफरेंस को मौजूदा अज खुद नोटिस के साथ सुना जाए और उनकी इस्तेदा रिकॉर्ड कर ली जाए। आपको ये बता दें कि इस समात के दौरान बाबर आवान ने कहा है कि इमरान खान ने इजाजत दी है कि वो अर्ज करें कि हम इलेक्शन करवाने को तैयार हैं, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए हमारे सामने सियासी बातें ना करें। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो गुज़श्ता रोज आज खुद नोटिस लिया गया था असेंबली की कार्रवाई और तहरीक अदम एतमाद के मामले पर, उस वक्त जो मुख्तसर समात हुई थी उसके बाद आज तक समात मुलतवी कर गई थी। अब ये समात अब से कुछ देर पहले दोबारा शुरू हो चुकी है। इससे मुतालिक भी आपको आगाह करते रहेंगे। बेनज़ीर, जो लाहौर से खबर आई शहबाज शरीफ की जमानत मनसूखी की दरखास्त थी उसको मुस्तरद कर दिया गया और फिर उनको फर्द जुर्म के लिए 11 अप्रैल को तलब भी किया गया और उस वक्त तक उनकी जो जमानत है उसमें भी तौसी कर दी गई है। इससे क्या इशारा मिलता है? इन केसेस को ऑपोजिशन जमातें, खुद शहबाज शरीफ साहब झूठे केसेस करार देते रहे हैं और वो कहते हैं कि इनमें कुछ भी साबित नहीं हुआ, बेशतर लोग बरी हो चुके हैं। इन केसेस के ऊपर जो मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर समातें होती रही उस पर भी वो काफी कड़ी तनकीद करते रहे हैं। अब जो ये हुक्म है स्पेशल कोर्ट सेंट्रल का और आगे फिर 11 अप्रैल को जो तवक्को की जा रही है, उसका क्या मतलब हो सकता है? देखिए जुनेद, इस पे हम कैसे कमेंट कर सकते हैं जब तक कोई फैसला नहीं आया। और शहबाज शरीफ साहब की बात तो यहाँ तक सही है कि उन पर बहुत से केसेस बनाए गए लेकिन अभी तक कोई साबित नहीं हुआ। तो जब तक इस केस का फैसला नहीं आता, और खैर पीटीआई का तो यही मौक़िफ़ रहा है, वो तो हर किसी को करप्ट कहते हैं चाहे अदालत फैसला दे या ना दे। तो इसका जब तक फैसला नहीं आएगा हम इस पे, मेरा नहीं ख्याल है इस पे बात कर सकते हैं। लेकिन मैं जरा सुहेल साहब की बात को जरा थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहूंगी। देखिए बिल्कुल फ्रेश इलेक्शंस होने चाहिए। एक ये मौक़िफ़ भी था खासतौर पर मुस्लिम लीग नून में कि जल्द से जल्द इलेक्शन की तरफ जाया जाए, लेकिन किस हालात में इलेक्शंस हो रहे हैं ये भी देखना बहुत जरूरी है। अभी एक गैर आईनी चीज हुई है एक मुल्क में। आपके मुल्क में अभी ना ही पार्लियामेंट है, ना ही कोई वजीर आजम है, ना कोई काबीना है। इन हालात में अभी हमें ये भी नहीं पता कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर जो है उनको कैसे नामजद या अपॉइंट किया जाएगा। और इतने एक पोलराइज्ड एनवायरनमेंट में आप जाके अगर इलेक्शन कराते हैं तो मेरे ख्याल से उससे मुझे तो ये डर है कि एक बड़ा खतरनाक माहौल में इलेक्शन होंगे जहां पे मजहब का भी इस्तेमाल किया जाएगा, जहां पे गद्दारी के भी लेबल लगाए जाएंगे एक दूसरे पे। हो सकता है हम कोई तशद्दुद भी देखें। तो इन हालात में इलेक्शन कराना मेरे ख्याल से क्या कहते हैं बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगा। बहुत जरूरी है कि जो कानून साजी की अपोजिशन ने बात की है, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की, एहतसाब के अमल के बारे में, इन चीजों को पहले देखना जरूरी है। ये जो पॉलिटिकल टेम्परेचर है इसको थोड़ा सा नीचे लाना जरूरी है। ये जो गैर आईनी चीज हुई है इसको दुरुस्त करना जरूरी है और फिर इलेक्शन की तरफ जाना। ठीक है। मीनवाइल हामिद मीर साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया और इरशाद भट्टी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। मीर साहब, बेनजीर की बात को ही आपकी जानिब लेके आएंगे। इन हालात में इलेक्शंस का होना, जब पोलराइजेशन भी बहुत ज्यादा होगी, मजहब कार्ड भी इस्तेमाल किया जाएगा, नेशनलिज्म भी इसका कार्ड भी इस्तेमाल किया जाएगा, कैसे देखते हैं आप? देखिए, मैं बेनज़ीर शाह साहबा की कल एक जो बात थी उसी को आगे बढ़ाऊंगा। इन्होंने कल एक बहुत अच्छी बात की थी कि आमतौर पे सहाफ़ियों को ये कहा जाता है जी कि आपको न्यूट्रल रहना चाहिए, जबकि न्यूट्रलिटी का जो आज की ऑब्जेक्टिव जर्नलिज्म है इसमें कोई किरदार नहीं है। हमने जो यूनिवर्सिटियों में जो हमने जर्नलिज्म पढ़ी थी तो उसमें न्यूट्रलिटी तो हमें नहीं सिखाई जाती थी। वो उसमें तो ये सिखाया जाता है कि आपने सच रिपोर्ट करना है। तो जहां पे सच और झूठ जो है वो साथ साथ चल रहे हो तो वहां पे सहाफ़ी जो है उसको तो सच के साथ खड़ा होना है। ये बात जो है ये मैं इसलिए कर रहा हूं कि इस वक्त जो सिचुएशन है, सूरत हाल है, उस सूरत हाल में हमें अपनी कौम के साथ, अपने रीडर्स के साथ, अपने व्यूअर्स के साथ जो है वो कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, कोई ऐसा कि जी न्यूट्रलिटी होनी चाहिए, मैं इधर की भी बात कर दूं, मैं उधर की भी बात करूं। इस वक्त सच ये है जो कि एक नाकाबिले तरदीद हकीकत है कि पाकिस्तान का जो आइन है उसको अमली तौर पर गैर मुअस्सर कर दिया गया है। और ये जो 1973 का आइन था ये पाकिस्तान की वाहिद मुतफिका कौमी दस्तावेज थी। इसके अलावा हमारे पास कोई मुतफिका दस्तावेज नहीं है। अब जो मैं आगे आपके सामने बात करने जा रहा हूं, हो सकता है कुछ लोगों को बुरी लगे, लेकिन वो एक हकीकत है कि सदर ममलकत आरिफ अलवी साहब ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है
اور اس نوٹیفیکیشن میں انہوں نے عمران خان صاحب کو کہا ہے کہ آپ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی اپوائنٹمنٹ تک آپ بطور وزیر اعظم کام کریں، اور اس میں آگے چل کے وہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 224A کے تحت آپ اپوزیشن لیڈر سے کنسلٹ کریں کہ نیا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کون ہوگا۔ اب دیکھیں یہ کتنا بڑا مذاق ہے اس قوم کے ساتھ کہ کل اسپیکر قاسم سوری نے تحریک عدم اعتماد کے خلاف رولنگ اس بنیاد پہ دی کہ آرٹیکل 5 کے تحت جو تحریک عدم اعتماد ہے یہ ایک بین الاقوامی سازش ہے، لہذا میں اس کو مسترد کرتا ہوں، اور اسی کی بنیاد پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اسمبلیاں جو ہیں وہ ڈیزالو کرنے کا اعلان کر دیا۔ کیا بنیاد کیا ہے اسپیکر کی رولنگ اور وزیر اعظم کے اعلان کی بنیاد کیا ہے؟ کہ اپوزیشن ملک دشمن ہے، غدار ہے، ایک بین الاقوامی سازش کا حصہ ہے۔ اور اس کے بعد جب وزیر اعظم نے اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کا اعلان کیا تو صدر مملکت عارف علوی صاحب نے بالکل اس کو انڈورس کر دیا۔ اب وہی صدر مملکت صاحب جو ہیں وہ اسی وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں کہ اب آپ آرٹیکل 224 کے تحت اسی غدار اپوزیشن لیڈر کے ساتھ کنسلٹ کریں اور کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کا آپ تقرر کریں۔ تو یہ ایک پورا مذاق بنا دیا گیا ہے، اور اس مذاق میں مجھے نہیں پتا کہ اب سپریم کورٹ کون سا راستہ نکالتی ہے، لیکن اس وقت ہمارے صدر مملکت جو آرمڈ فورسز آف پاکستان کے کمانڈر ان چیف بھی ہیں وہ، اور نام نہاد وزیر اعظم عمران خان صاحب اور یہ پورے ٹولہ سارا جو ہے، ان کو آئین کا جو آرٹیکل اچھا لگتا ہے وہ اس کا حوالہ دیتے ہیں، جو اچھا نہیں لگتا وہ اس پہ عمل درآمد نہیں کرتے۔ تو یہ ایک مذاق بن گیا ہے، اور میرے خیال میں نے بہت سے کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس کے ساتھ بات کی ہے کل رات کو بھی اور آج صبح بھی۔ یہ جو صدر مملکت عارف علوی نے ایک آرڈر جاری کیا ہے، ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، یہ ان کا جو کل کا جو نوٹیفیکیشن ہے یہ اس کی صریحاً نفی کرتا ہے۔ یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں اپوزیشن غدار ہے تو اس کے خلاف پھر غداری کا مقدمہ چلائیں، لیکن آپ اسی اپوزیشن سے کہہ رہے ہیں کہ کنسلٹ کر کے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کو بھی آپ مقرر کریں۔ تو یہ مجھے سارا ایک مذاق سا لگ رہا ہے، اور اس مذاق میں غیر جانبداری یا نیوٹرلٹی کے نام پر میں کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ حامد میر صاحب کی گفتگو آپ نے دیکھی، ہمیں سینئر صحافی ارشاد بھٹی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، اور سینئر صحافی اینکر پرسن شاہزیب خانزادہ صاحب نے بھی جوائن کیا۔ آپ دونوں کو بھی خوش آمدید۔ پی ٹی آئی کے وکیل بابر اعوان روسٹم پر آ گئے، انہوں نے وہاں پر دلائل شروع کیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر کوئی اسٹیٹمنٹ دینا چاہتا ہے تو وہ دے دے، سپریم کورٹ کے 21 مارچ 2022 کے فیصلے کا حوالہ دینا چاہتا ہوں، یہ بابر اعوان نے کہا۔ اور بابر اعوان نے کہا کہ اٹارنی جنرل نے عدالت کو یقین دہانی کروائی تھی کہ کسی رکن اسمبلی کو آنے سے روکا نہیں جائے گا۔ سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کی اتحادی جماعتوں کو نوٹس نہیں کیا تھا، گزشتہ روز مختصر حکم نامہ جاری کیا گیا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم گزشتہ روز اسمبلی کی کارروائی پر سماعت کر رہے ہیں۔ اس پر بابر اعوان نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے انہیں اجازت دی گئی ہے اور وہ عرض کریں کہ ہم الیکشن کروانے کو تیار ہیں، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہمارے سامنے سیاسی باتیں مت کریں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما جو ہیں وکیل فاروق ایچ نائک نے کہا کہ عدالت پر بوجھ نہیں بننا چاہیے، اور فاروق ایچ نائک نے کہا کہ فل کورٹ بینچ بنانے کی استدعا کرتے ہیں، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہیں کہ کیا آپ بتانا پسند کریں گے کہ کون سے آئینی سوالات پر فل کورٹ کی ضرورت ہے؟ ایک فل کورٹ کی وجہ سے 10 لاکھ کیسز کا بیک لاگ ہوا ہے۔ سماعت سے جو خبر آ رہی ہے اس کے ساتھ بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ شاہزیب خانزادہ صاحب، بے نظیر نے گزشتہ روز یہ کہا تھا کہ نیوٹرلٹی یا نیوٹرل یا آبجیکٹو رپورٹنگ نہیں بلکہ فیکٹس رپورٹ کرنے چاہیے۔ اسی پر حامد میر صاحب نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ لگ یہ رہا ہے کہ جس طرح حکومت بہت سادہ معاملہ بنا کر پیش کر رہی ہے، اصل میں بہت پیچیدہ ہے۔ ایک نوٹیفیکیشن آتا ہے گزشتہ روز کیبنٹ ڈویژن کی طرف سے کہ وزیر اعظم اب عمران خان اب وزیر اعظم نہیں رہے، کابینہ بھی ختم کر دی گئی ہے اور اسمبلی بھی تحلیل ہو چکی ہے۔ اب صدر کی جانب سے جو خط ہے اس میں کہا گیا ہے کہ وہ جب تک نگران وزیر اعظم کا فیصلہ نہیں ہو جاتا عمران خان صاحب بھی وزیر اعظم رہیں گے۔ تو بہت ہی زیادہ ابہام پیدا ہوتا جا رہا ہے جو وقت گزر رہا ہے، اور سپریم کورٹ کی طرف سے ابھی کوئی اس طرح کی واضح ہدایت یا فیصلہ آیا نہیں ہے۔ کل بڑا لازمی تھا، اور ظاہر مختلف آئینی ماہرین بھی کہہ رہے تھے، قانونی ماہرین بھی کہہ رہے تھے، اس کے علاوہ صحافی تجزیہ کار بھی کہہ رہے تھے کہ کل سپریم کورٹ کی طرف سے فیصلہ آنا چاہیے تھا۔ بہت اہم دن تھا، چھوٹی سی سماعت ہوئی کہ چیزیں آگے نکلتی جائیں گی۔ اب جو آرٹیکل 224 ہے وہ کک ان کر گیا ہے۔ اب آج فواد چودھری صاحب بتا رہے ہیں کہ ہم آگے بڑھیں گے، اگر 2 دن کے اندر جواب نہیں دیتے تو پھر ظاہر معاملہ الیکشن کمیشن، پارلیمانی کمیٹی، الیکشن کمیشن وہاں تک چلا جائے گا، تو معاملہ اتنا زیادہ آگے بڑھتا چلا جائے گا کہ سپریم کورٹ نے اگر دیر سے فیصلہ دیا تو ان تمام چیزوں
چیزوں کو ریورس کرنا مشکل ہوگا. اگر سپریم کورٹ حکومت کے حق میں فیصلہ دیتی ہے, عمران خان صاحب کے حق میں فیصلہ دیتی ہے, تو ظاہر ہے پھر تو یہ پروسیس چل جائے گا. مگر اگر سپریم کورٹ اس فیصلے کو ریورس کرتی ہے جو کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ہے, تو پھر بہت ساری چیزوں کو ریورس کرنا پڑ جائے گا جتنا ٹائم گزرے گا. اور جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ہے اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر عدالت انڈورس کر دیتی ہے کہ جو کچھ ڈپٹی اسپیکر نے کہا جی اس کے تحت ٹھیک ہے, اب معاملہ آگے بڑھ گیا ہے اور اب اسمبلیاں بھی بعد میں پریزیڈنٹ نے ریزالو کر دی ہیں, تو کیا یہ عدالت انڈورس کر رہی ہوگی کہ آرٹیکل 5 کے تحت ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ٹھیک تھی؟ اگر ٹھیک تھی تو پھر تو پاکستان کی ساری اپوزیشن ملک سے وفادار نہیں ہے. حالانکہ آرٹیکل 5 تو یہ بھی کہتا ہے کہ آپ کو آئین سے بھی وفادار رہنا ہے, ملک سے بھی وفادار رہنا ہے. تو دونوں میں سے کسی ایک سوال کا جواب تو آنا ہے, یا تو ڈپٹی اسپیکر آئین سے وفادار تھے یا پھر آئین سے وفادار نہیں تھے. اور اگر وہ آئین سے وفادار تھے اور انہوں نے درست فیصلہ دیا ہے تو پھر ساری کی ساری ملک کی اپوزیشن جو 5 کروڑ 50 لاکھ میں سے 3 کروڑ 80 لاکھ ووٹ لے کے آئی ہے تقریباً, وہ ساری کی ساری ملک سے وفادار نہیں ہے. یہ تو فیصلے کی پھر انڈورسمنٹ ہو جائے گی. اس لیے سپریم کورٹ کے سامنے ایک بہت ہی حساس معاملہ ہے جس کی انٹرپریٹیشن بہت زیادہ لازمی ہے. مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ تحریک انصاف نے اعلان کیا ہے کہ وہ آج سے سیلیبریٹ کریں گے 1 ہفتے کے لیے اسلام آباد میں, کیونکہ ان کے خیال میں جو عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا اس سے عمران خان صاحب کی اور تحریک انصاف کی فتح ہوئی ہے. ہم سب کو پتا ہے کہ اب سے 1 مہینے پہلے تک اپوزیشن عمران خان صاحب سے یہ کہہ رہی تھی کہ آپ مستعفی ہو جائیں اور نئے الیکشن کا اعلان کر دیں, کیونکہ نئے الیکشن کی اس وقت ملک کو ضرورت ہے جو آپ نے اس ملک کی معیشت کا حال کر دیا ہے. حکومت کا جواب آگے سے یہ آتا تھا کہ نہ نئے الیکشن ہوں گے, نہ آپ کو استعفیٰ ملے گا, الیکشن 2023 میں ہوں گے اور آپ وہ الیکشن بھی ہاریں گے. تو اپوزیشن نے کہا کہ ہم تحریک عدم اعتماد لے کے آئیں گے. حکومت نے کہا موسٹ ویلکم, آپ تحریک عدم اعتماد لے کر آ جائیں. اس کے ٹھیک 1 مہینے کے بعد عمران خان صاحب وہی کام کرتے ہیں جو 1 مہینے پہلے اپوزیشن کہہ رہی تھی, اور اپنی حکومت ختم کر دیتے ہیں, اسمبلیاں تحلیل کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہماری فتح ہو گئی ہے اور 1 ہفتے کے لیے ہم جشن منائیں گے. اپنی حکومت ختم کرنے کے بعد اور اپوزیشن کا وہ مطالبہ ماننے کے بعد جو وہ 1 مہینے پہلے کہہ رہی تھی, اور حکومت انہیں چیلنج کر رہی تھی کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا, حکومت تو اپنی مدت پوری کرے گی. تو ہر طریقے سے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ طریقے صاحب کیا بیانیہ اس وقت بنانے کی کوشش کر رہی ہے. مگر جو بھی وہ بیانیہ بنا رہے ہیں اس میں غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنا, ایک اس میں انہوں نے کہہ دیا اپنے انٹرویو میں کہ مشرک ہے, شرک کیا ہے لیڈر آف دی اپوزیشن نے, ہر طریقے کے فتوے وہ بانٹ رہے ہیں. 2018 کے الیکشن انہوں نے لڑا تھا, ظاہر ہے اس میں ایک مذہب کارڈ استعمال کیا گیا تھا, بہت زیادہ مذہبی نفرت انگیزی پھیلائی گئی تھی. اس وقت کے جو وزیر داخلہ رہے تھے احسن اقبال صاحب, ان کو گولی تک لگ گئی تھی, ایک بھرپور کیمپین تھی, وزراء کے گھروں پر حملے ہوئے تھے. اب وہ ایک ان کو نیا کارڈ ملا ہے جس میں وہ جو ایک غداری کا کارڈ ہے وہ استعمال کرنا چاہتے ہیں اور اس کو باقاعدہ طور پر استعمال کر رہے ہیں. حالانکہ جو حقائق بتا رہے ہیں 7 مارچ کو اگر آیا ہے اور وہ دھمکی آمیز خط موصول ہوا ہے تو اس کے بعد بہت دفعہ کہہ چکے ہیں حامد میر صاحب کہ کیوں آپ نے امریکی ریپرزینٹیٹو کو OIC میں بلایا تھا, اور ساتھ میں کل جو ایک ٹویٹ سامنے آیا ہے انہی سفیر صاحب کا جنہوں نے یہ مراسلہ بھیجا تھا, اس کے 1 ہفتے بعد یا کوئی 8 دن بعد وہ انہی ڈان لو صاحب کا شکریہ ادا کر رہے ہیں جن کے بارے میں وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ اسی نے دھمکی دی تھی ہمارے سفیر کو اور جس کے حوالے سے مراسلہ آیا تھا. پھر وزیر اعظم یہ کہتے ہیں کہ انہیں تو جولائی سے پتہ چل گیا تھا سازش کا. اگر جولائی سے پتہ چل گیا تھا تو آپ نے پہلے اسمبلیاں کیوں نہیں تحلیل کر دی, اور آپ پہلے ہی عوام کو بتا کے کانفیڈنس میں لے کے الیکشن میں کیوں نہیں چلے گئے؟ اور اگر یہ سازش کے تحت ہوا ہے اور اپوزیشن غدار ہے تو آپ نے اپنی اسمبلیاں تحلیل کیوں کی ہیں؟ آپ کو تو تحقیقات کرانا چاہیے تھی. آپ اسمبلی کی اسپیکر کی رولنگ کے بعد باقاعدہ طور پر تحقیقات کا اعلان کرتے اور ثابت کرتے کہ جو اپوزیشن کے خلاف الزام ہے وہ درست ہے. آپ نے الیکشن کال کیوں کر دیا ہے؟ الیکشن کال اس لیے کیا ہے کہ اس وقت آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا جو نیریٹو ہے یہ بک رہا ہے اور میں فوری کے طور الیکشن پر چلا جاتا ہوں بجائے اس کے کہ اس معاملے کی تحقیق کی جائے. اور اگر یہ ساری کی ساری سازش تھی تو آپ پنجاب میں الیکٹ ہونے کی کوشش کیوں کر رہے تھے؟ آپ نے پرویز الہی صاحب کو نامینیٹ کیوں کیا بجائے اس کے کیونکہ وہاں تو عدم اعتماد اس وقت تک نہیں آئی تھی. بعد میں یہ سارا کا سارا معاملہ ہوا ہے, آپ پہلے ہی اس اسمبلی کو تحلیل کر دیتے, مگر وہاں عدم اعتماد آ گئی. پھر آپ نے پرویز الہی صاحب کو نامینیٹ کیا اور جب لگا کہ وہ بھی نہیں الیکٹ ہو رہے ہیں تو آپ نے وہ بھی اجلاس جو ہے وہ ملتوی کر دیا. اور چودھری سرور صاحب نے بتایا کہ مجھے یہ کہہ رہے تھے عمران خان صاحب کی اسمبلی تحلیل کر دو اگر پرویز الہی الیکٹ نہیں ہوتا ہے. تو یہ ساری پالیٹکس ہے جس میں سارے کے سارے کارڈ استعمال ہو رہے ہیں.